بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، کیا فرشتے اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں؟ جی ہاں، اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں. جو نور سے پیدا ہوئے ہیں وہ ہماری نظروں سے غائب ہیں. کبھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے ان کو مختلف کاموں پر لگا رکھا ہے. وہ ہر وقت انہی کاموں میں لگے رہتے ہیں. فرشتے بے شمار ہیں، ان کی صحیح تعداد اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے. ان میں چار فرشتے مشہور ہیں. نمبر ایک، حضرت جبرائیل علیہ السلام، جو اللہ تعالیٰ کی کتابیں اور احکامات پیغمبروں کے پاس لاتے تھے. نمبر دو، حضرت اسرافیل علیہ السلام، جو قیامت میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے سور پھونکیں گے. نمبر تین، حضرت میکائیل علیہ السلام، جو بارش کا انتظام کرنے اور مخلوق کو روزی پہنچانے پر مقرر رہے. نمبر چار، حضرت عزرائیل علیہ السلام، جو مخلوق کی جان نکالنے پر مقرر رہے. اسی طرح ان کے علاوہ بھی بہت سارے فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کی پاکی بیان کرنے میں لگے رہتے ہیں.